দিয়ে ইমাম জামানা বলেন তার সালাওয়াত দিয়ে আমির আল মুমিনিন আলী ইবনে আবি তালিব বলেন তার সালাওয়াত বানী মজলিস হাজরিন মজলিস সব দি সেহত ও সালামতি বাস্তে সারে সালাওয়াত মরহুম বাস্তে সূরা ফাতিহা বিসমিল্লাহ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری سنے سنے چہرے نال سنی سنی صلوات محمد حاضرین مجلس واجب الاحترام معززین حاضرین سامعین میں امام حسین علیہ السلام دا گداگر اپنے بادشاہ دی گداگری واسطے حاضر خدمت اینا وڈا لجپال لازوال باکمال بے مثال ہے میرا حسین جیندی جتی اجرز موجود ہے عزت دار مجمع واجب الاحترام مجمع میرے بزرگاں دا میرے پیراواں دا مجمع اجازت ہے میں ذکر پاک مزاج بہتر ہے میرے پیراواں دے کو طبیعت بور تے نہیں ذکر پاک شروع کرا سر جی میری پہلی سطر علی صبح ہے علی صبح ہے منافق صبح سے پھرتے ہیں علی صبح ہے منافق صبح سے پھرتے ہیں آزان دیتے ہیں روح آزان سے پھرتے ہیں بڑی مہربانی دوبارہ غور کریں علی صبح منافق صبح سے پھرتے ہیں آزان دیتے ہیں روح آزان سے آزان دیتے ہیں روح آزان سے پھرتے ہیں انہیں مکان نے اجر طواف کیا دینا مکان کو مان کے مالک مکان سے پھرتے ہیں مکان کو مان کے مالک مکان سے پھرتے ہیں اور ایک اور کا جناب سنواوا مزاج بہتر ہے نا سنو چار سترہ ہو جناب نے نظر کرا کہ اسے طواف مکان جے کو حرم آدھے ہو لکھتے ہیں اپنا نام گھروں پر شریف لوگ لکھتے ہیں اپنا نام ہر گھر دے باہر لکھیا نہیں ہوتا گھروں پر شریف لوگ دستور ہے ازل سے یہ سارے جہان کا میرے بیرا لکھتے ہیں ہاں لکھتے ہیں اپنا نام گھروں پر شریف لوگ ذرا غور کریں باری کر لے دستور ہے ازل سے یہ سارے جہان کا دیوار میں دراڑ نہیں غور سے
یہ نام ہے لکھا ہوا مالک بگان کا، دیوار جڑی دراڑ میں بار بار اس کا ذکر کیا کرے گا کہ دیوار میں دراڑ نہیں، غور سے سنے، یہ نام ہے لکھا ہوا مالک مکان۔ ایویں جی پریشان بیٹھے ہو نا، انج منہ جیو ہی سلواز کو قصیدہ جڑا میں سوچ کے آیا وہ جناب تک میں سو پہلا جناب تک پہنچا رہا۔ قصیدہ میرا ہے نصرانی آدیاں، نجرانی نصرانی آدیاں کہ حضرت عیسیٰ اللہ دا بیٹا ہے، توجہ ہے میرے بھائی، حضرت عیسیٰ اللہ دا بیٹا ہے، لیکن حضور فرماتے ہیں اللہ دا بیٹا نہیں، وہ اللہ دا نبی۔ تے نصرانی اس گل تو مڑ دے نا، وہ آدھے ہیں کہ اللہ دا بیٹا ہے، حضور آکھے میرا اللہ تا نہیں بنے دے۔ آواز قدرت آئی انہاں دے نال مبالغہ کرو نہیں تھوڑی توجہ میرے پاس ہے، انہاں دے نال مبالغہ کرو، اپنے مرد لے جاؤ، اپنی عورتاں لے جاؤ، اپنے بچے لے جاؤ، اڈو ہو آویں رل کے بہ ونجو، مبالغہ کرو، جیڑا کوڑ ہوئے اللہ دی لعنت کرو۔ اسلام آباد میرے لالے میرے چاچے انہوں پانچ ٹور پہ آج جڑا میں قصیدہ سلیکٹ کیتا ہے دو ایک فرمائشاں بھی ہیں تے میں کہ چلو ایک قصیدہ میں جناب تک پہنچا دے ہاں، یہ اجازت کے ٹورے کی میں بولو تو صحیح
یہ پانچ طاہر و اطہر، بولو پلیز بولو، یہ پانچ طاہر و اطہر مباہلہ کے لیے، پانچ طاہر و اطہر میرے پاس نہیں گئے رسول چل کے جا ہے پروں پر
توجہ ان پانج ٹرپ ان نصرانی اٹھا اے بڑا نصرانی اس نے پچھلے اگوا کا سوری انہاں نال مبالغہ نہیں کر نہیں کرنا
کوئی طبیعت لگی کوئی قصیدے دے شعر پسند ہے میرے بیٹے بولو تو صحیح سارا خیش کا ضلع آباد نشاد رہے میرے بھائی جی ایک دعا ہے خالق کائنات کو پوری فرمائے اور ایک سید بیمار ہے انہیں اطلاع نہ ہو اللہ زندگی اور صحت ایک صلوات پڑھو کچھ ہو جی ایویں کچھ ہو جی بھائی صلوات چپ کر کے بیٹھے رہو تو میں پڑھیا سا شان کیوں جی ہے جی شاید پڑھو یار قصیدہ جلدی لو جی قصیدہ تک شروع کرنا ان شاء اللہ تعالی صحابیت مولا تو ٹر پیے پہاڑ چل پئے
امام مدن کنڈے امام فرمانے پہاڑ تے کو میں ایت نیا کیا جو چل چلیا کیوں اے پہاڑ بول کے آ دے تو ساں مولا فرمایا بہار بسم اللہ نعرہ تکبیر اتنا بڑا مجمع دیکھو آواز نہیں آ رہی اس واسطے میں مجبوراً اٹھنا پیا نعرہ تکبیر قاضی وسیم منتظر مہدی حبیب رضا جنڈوی اجاز رضا جنڈوی ذریعت عمران نہیب جنگ اور ایک اہل سنت جماعت دا احمد علی حاکم وہ بھی انشاءاللہ خطاب کریں گے اور اخیر تے جس طرح پچھلے سال قرآن دادی کی تیسی دو بندے نے کربلا ٹکٹ دی اس سال بھی کریں گے لیکن شناختی کارڈ دے نال موبائل نمبر دا ہونا ضروری ہے شناختی کارڈ دی کاپی اور موبائل نمبر اخیر تے جدو کیک کٹیا جائے گا اور نال ہی قرآن دادی بابا نزاکت شاہ بھی کریں گے انشاءاللہ جڑے دو خوش نصیب بند انہوں نے نال نکلیں گے جڑے پچھلے سال اساں قرآن دادی کیتی سی الحمدللہ نے شاہ جی بیٹھے نے اور دوسرے بھی حاجی صاحب پتہ نہیں آئی ہیں بار او ہو کے آ گئے نعرہ حیدری ہو گیا اعلان اچھا گل یاد ہے بولو جی I'm not done.
ہر بڑا آدھے مولا اے دسو امام کے کوا دن امام فرمایا اگر امام جا کے پہاڑ چل اے چل پوسی صحابیہ دے اوتے ٹر پئے امام فرمایا پہاڑ تے کوے نہ دھیا کیا جو ٹر ٹریا کیوں پہاڑا دے تساں جناب سید ذریت شرادی میرے بھائی میرے سونے ملک دی نایاب ہستی امام حسین دے بڑے سونے سید السریلا بل نویکلا سریلا ہیلو پاسے راجے راجے جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو لو جی میرے پاس ہے جدا ملے آئے لاش پھٹ امام خود آئے بولا کیا ہو صحابی اور چلو سارے صحابی ٹر پئے ایک صحابی پوچھیا مولا دسو دسائی تہاڈی مہربانی اینجی اے حالت اس لاش دی کیوں تھئی ہے امام فرمیندن بد پوچھو آدھے مولا تہاڈی مہربانی دسو امام فرمیندن کٹھا کر انہاں سارے او سارے کٹھے ہو گئے مولا فرمیندن اے علی
مجلس کر رہے شہزادے مجلس کر رہے رحمان کی وہ رحمت ہے بڑا حکم ہوئے تو میں دیا تھا اوکے بھی جلدی کرو پکھرا لے آ گیا لو جی پکھرا لے آ گیا کسی دسو رحمان کی وہ رحمت ہے سب کو خیرات ملے گی سب کو امداد ملے گی سب کو خیرات
سیدہ نے دعا سوریہ دلالے بھی دعا بہت ساری بنا ہے اللہ تعالیٰ نے زندگی کرے امام حسین نے سوچے اور پیارے مطالعہ اللہ کا مجلس سے جینا سے دعا ہی بن گئی دعا کرو چڑھنی میں بولے نہ بولو لیکن جڑا ہوں شیر پیا پڑھتا ان شمولیت ضرور کرائے میں پیا پڑھتا ہوں میں تجھ پر پھیلا سلامت رہو خالق کے کائنات تک آباد شاد رکھے اللہ میاں تک سکھ دے خالق کے کائنات ان گھر کو وسدہ رکھے انہ اس خاندان کو وسدہ رکھے زیغم راجہ اللہ تیری زندگی کرے تیرے والد کے درجات اللہ بلند فرما میں انہوں کو لٹھو ہے تو نہیں لیکن وہ بڑے آزادار ہیں یہ سارا گھر آزادار ہے یہ سارا گھر ماتمیت ہے مولا انہوں نے رزق کی اضافہ فرما میرے بابا نزاکت شاہ جی کو اللہ زندگی صحت عطا اس مجلس سے جتنے بھی بیمار ہیں میرا اللہ انہوں کو زندگی اور صحت میرا اللہ جڑے بے روزگار ہیں انہوں کو روزگار دے جڑے سارے بزرگ ان سادات ہیں انہوں کا سایہ سارے تے قائم رہے اور جینے رہے پاکستان دے آزادار جینے رہے پاکستان دے ماتمی جینے رہے اور جڑے کچھ لوگ پدرات تھے ودن یا بھلے ودن اللہ انہوں کو راہ دے گئے اللہ انہوں کو ہدایت عطا فرمائے
علی ولی اللہ پڑھن والے، نعرہ ولایت لامن والے، سر چوائے میں بھی پڑھتا دنیا کے تیرے
ਕੀਤਾ ਸੀ।